वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 11 के लिए धनक बुक से सबक नंबर 25 को पढ़ाऊंगी। तो बच्चों, सबक नंबर 25 एक रुबाई है और इसके शायर हैं ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। सबसे पहले ये जानेंगे कि रुबाई किसे कहते हैं। तो बच्चों, रुबाई 4 मिसरों वाली नज़्म ही होती है, मगर इसको लिखने का एक तरीका होता है। देखो, रुबाई का जो पहला, दूसरा और चौथा मिसरा होता है वो हम काफिया होता है, यानी कि रुबाई के जो लास्ट के वर्ड होते हैं, देखो, पाया तेरा, गाया तेरा, आया तेरा, तो ये सब लास्ट के वर्ड क्या है? राइमिंग वर्ड है। तो हमेशा ध्यान रखना कि रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हमेशा हम काफिया होता है। मर्ज़ी पर डिपेंड करता है कि तीसरा मिसरा भी हम काफिया ले सकते हैं। और अगली खासियत इसकी क्या होती है कि जो रुबाई का आखिरी मिसरा होता है वो सबसे ज़्यादा ज़ोरदार होता है। सारी रुबाई का निचोड़ इसी में होता है। अब अगर लफ्ज़ी तौर पर रुबाई के बारे में आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, आप किस तरीके से लिखोगे? समझा तो मैं चुकी हूँ, आपको पढ़कर सुनाती हूँ। रुबाई में 4 मिसरे 4 लाइनें होती हैं। इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होता है, जैसे कि मैंने अभी बताया था, और तीसरा मिसरा भी हम काफिया हो सकता है। आम तौर पर रुबाई का चौथा मिसरा सबसे ज़्यादा ज़ोरदार होता है। काफियों की पाबंदी और बहर की पाबंदी ऐसी शर्तें हैं जिनका पूरा होना रुबाई के लिए लाजमी होता है, और रुबाई के लिए चंद बहरें भी मखसूस की गई हैं। अब जैसा कि आप सभी जानते हैं, एग्ज़ाम में किसी भी शायर का तारुफ आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो पहले हम ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के तारुफ को समझेंगे। इनकी पैदाइश 1837 में हुई और इनका इंतकाल 1914 में हुआ। याद रहेगा, पैदाइश 1837 में और इंतकाल 1914 में हुआ। अब सभी बच्चे किसी भी चीज़ को याद करने का तरीका क्या अपनाएंगे? जैसा कि मैं हर बार बताती हूँ, जैसे कि आपको ये सन कर याद करना है, तो आप इतने पार्ट का स्क्रीनशॉट लेना और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी रिवीजन करना। जब रिवीजन की हैबिट आपके दिमाग को हो जाएगी, तो जो आपकी दिमाग की पावर है, हर चीज़ को बहुत जल्दी और पुख्ता तौर पर याद करना सीख जाएगी। हमेशा ध्यान रखना कि किसी भी चीज़ को याद करने के लिए रिवीजन करना निहायत ज़रूरी होता है। आहिस्ता शुरू के अंदर थोड़ा सा टाइम लगता है, मगर फिर दिमाग इस हिसाब से काम करता है जैसे कि आप हर चीज़ को एक ही बार में याद कर पाओगे। तो इस तरीके से ही हमेशा ध्यान रखना और याद करना। तो अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हाली पानीपत में पैदा हुए थे। इनके अदबी ज़ौक़ की तरबियत दिल्ली के अदबी मजलिसों में हुई थी, यानी कि जो इनका अदबी लिटरेचर से रिलेटेड ज़ौक़ था, शौक़ था, इसकी जो तरबियत थी इन्हें दिल्ली के अंदर मजलिसों में शामिल होकर हुई थी। ये गालिब के शागिर्द थे, स्टूडेंट थे। ये एक अच्छे शायर, अदीब, सवाने निगार और तनकीद निगार भी थे। याद रखोगे कि ये शायर भी थे, ये लिटरेचर लिखने वाले भी थे, ये सवाने हयात भी लिखते थे, और ये तनकीदी मौजू, तनकीदी जायज़े जो लिखते हैं, जैसे कि किसी का टॉपिक उठाकर उस पर अपनी राय देना, तो तनकीद निगार भी थे। 1857 के बाद ये नवाब मुस्तफ़ा खां शेफ्ता से जुड़ गए थे, वाबस्ता हो गए थे। याद रखोगे, 1857 के बाद ये नवाब मुस्तफ़ा खां शेफ्ता से जुड़ गए थे। शेफ्ता की वफ़ात के बाद 1872 में लाहौर के गवर्नमेंट बुक डिपो पंजाब में जॉब करने लगे थे। यहाँ पर ये अंग्रेज़ी की किताबों का उर्दू में तर्जुमा करते थे। 4 साल ये यहाँ पर रहकर फिर दिल्ली वापस आ गए और एल्म स्कूल में मुदर्रिस की हैसियत से काम करने लगे। सर सैयद के रिफ़्क़ा में हाली इस लिहाज से मुमताज़ हैं कि इन्होंने सर सैयद के मिशन को पूरे तौर पर अपना लिया था। समझ में आया कि सर सैयद की रिफ़्क़ा में हाली इस वजह से मशहूर हैं कि इन्होंने सर सैयद का जो मिशन था उसे पूरे तौर पर अपना लिया था। उनके तौर तरीक़ों को, अपने इसलूब यानी कि अपने ढंग और तर्ज़ निगारिश में भी इन्होंने सर सैयद की पैरवी की थी। इनकी तरह लिखने का और चीज़ों को करने की कोशिश की थी। सर सैयद की तरह इनकी नस्र यानी कि लिटरेचर भी सादा और बेतकल्लुफ़ है। हाली जितने बड़े नस्र निगरार यानी कि लिटरेचर लिखने वाले हैं, मज़मून वगैरह आर्टिकल्स लिखने वाले हैं, उतने ही बड़े शायर भी थे।
ان کی غزلیں اور رباعیاں بہت مشہور ہوئی تھیں۔ حالی نے نیچرل شاعری کی فروغ میں بھی سرگرم اہم رول ادا کیا تھا۔ ان کی پہلی تصنیف مجالس النساء ہے۔ نثر نگار کی حیثیت سے حالی کا ایک بڑا کارنامہ یہ ہے کہ یہ اردو میں سوانح نگار کے بانی ہیں۔ سوانح نگاری کی شروعات انہوں نے کی تھی۔ انہوں نے 3 سوانح عمریاں لکھی ہیں: حیات سعدی، یادگار غالب اور حیات جاوید۔ حالی کا دوسرا کارنامہ، دیکھو سوانح کا مطلب کیا ہوتا ہے، کسی کی بائیوگرافی لکھنا، تو انہوں نے 3 سوانح عمریاں لکھی تھی: حیات سعدی، حیات غالب اور حیات جاوید۔ حالی کا دوسرا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے مقدمہ شعر و شاعری لکھ کر اردو میں باقاعدہ تنقید نگاری کی بھی روایت قائم کی تھی کہ تنقید نگاری کا مطلب کیا ہوتا ہے، کسی کا بھی ایک آرٹیکلس اٹھا کر اس پر اپنی رائے وغیرہ دینا، تو اس کی بھی شروعات حالی نے کی تھی۔ یاد رکھو گے کہ انہوں نے مقدمہ شعر و شاعری لکھ کر اردو میں باقاعدہ تنقید نگاری کی روایت کو قائم کیا تھا، اسٹارٹنگ کی تھی۔ تو اب میں آپ کو یہ رباعی پڑھ کر سناتی ہوں۔ پہلی رباعی ہے: ہندو نے سم میں جلوہ پایا تیرا، آتش پہ مغاں نے راگ گایا تیرا، دہری نے کیا دہر سے تعبیر تجھے، انکار کسی نے بن کر نہ آیا تیرا۔ تو سیاق و سباق لکھو گے کہ مندرجہ بالا رباعی ہماری درسی کتاب دھنک سے لی گئی ہے، جسے خواجہ الطاف حسین حالی نے لکھا ہے۔ تشریح ہوگی کہ شاعر کہتا ہے کہ خدا کا جلوہ ہر جگہ نظر آتا ہے۔ ہندو نے بتوں کو خدا سمجھا، اپنے عقیدے کے مطابق بتوں اور مورتیوں میں انہوں نے خدا کا جلوہ پایا۔ آتش پرستوں نے آگ کی پوجا کی، آتش پرست ہیں، آتش پہ مغاں نے ٹھیک پوجا کی، خدا کی تعریف بیان کی۔ ایسا شخص جو کسی مذہب سے تعلق نہیں رکھتا، ایسا انسان خدا کو دنیا سے تعبیر کرتا ہے۔ سمجھ میں آئے کہ جو انسان کسی بھی مذہب سے تعلق نہیں رکھتے ہیں، وہ لوگ انسان خدا کو دنیا سے تعبیر کرتے ہیں۔ غرض کوئی بھی شخص دنیا میں ایسا نہیں ہے جو خدا اور اس کی قدرت سے انکار کرے۔ مطلب یہ ہے کہ ہر شخص اپنے آپ اپنے عقیدے کے مطابق اللہ کی عبادت کر کے اس کے وجود اور اس کی قدرت کا اعتراف کرتا ہے۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ سوال 1، اس رباعی میں کیا بات کہی گئی ہے؟ تو اس رباعی میں کہا گیا ہے کہ ہر شخص اللہ تعالیٰ میں یقین رکھتا ہے۔ ہندو بتوں و مورتیوں میں، آتش پرست آگ میں خدا کا جلوہ پاتا ہے، یہاں تک کہ ایسا شخص جو کسی مذہب سے تعلق نہیں رکھتا، وہ خدا کو دہر سے تعبیر کرتا ہے، دنیا سے تعبیر کرتا ہے۔ غرض کی دنیا کا ہر شخص خدا کی قدرت کا اعتراف کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے: دہری نے کیا دہر سے تعبیر تجھے، اس مصرعے کا مطلب بتائیں۔ تو لا مذہب شخص خدا کو دنیا سے تعبیر کر کے دنیا میں خدا کی قدرت کا قرار کرتا ہے۔ اگلی رباعی ہے جان کے ساتھ کام انسان کے لیے، یعنی کہ جب تک انسان کی جان رہتی ہے تب تک اسے کام کرنا ہوتا ہے۔ بنتی نہیں زندگی بنا کام کیے، جیتے ہو تو کچھ کیجئے، زندوں کی طرح مردوں کی طرح جیے تو کیا خاک جیے۔ تو سیاق و سباق لکھو گے کہ مندرجہ بالا رباعی ہماری درسی کتاب دھنک سے لی گئی ہے، جسے خواجہ الطاف حسین حالی نے لکھا ہے۔ تشریح ہوگی کہ شاعر کہتا ہے کہ انسان کے لیے کام کرنا بہت ضروری ہے، کام کے بغیر زندگی ادھوری ہے۔ کام انسان کی جان سے جڑا ہوا ہے، کام کی بدولت ہی انسان کی زندگی بنتی ہے، بنا کام کیے انسان کی زندگی کبھی نہیں بن سکتی۔ زندگی کا مقصد ہی کام کر کے حاصل ہوتا ہے۔ ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھنے سے زندگی اجیرن اور بے مزہ گزرتی ہے، زندگی کا کوئی مزہ ہی نہیں ہوتا خالی بیٹھنے میں۔ دنیا جینا اور زندگی میں کچھ پانا ہے تو کام سے کبھی منہ موڑنا نہیں چاہیے۔ اگر آپ زندگی میں جینا چاہتے ہیں تو اگر زندوں کی طرح جیو، مردوں کی طرح جینے میں کوئی بھی مزہ نہیں ہے، کام کرتے رہنا چاہیے۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال 1،
ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر سنانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ جو بچے اسٹیشنری کے اور گفٹ آئٹمس کے خاص طریقے کی چیزیں 0% کمیشن پر خریدنا چاہتے ہیں 100% فلفل طریقے سے، تو لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ ایک بار ضرور ٹرائی کرنا۔ ٹیچرس ڈے کے لیے اور فرینڈشپ ڈے کے لیے بہت یوزفل چیزیں ہیں۔ اب ہیں کوشچن آنسر پڑھ دیتی ہوں۔ شاعر کے خیال میں زندگی کس طرح بنتی ہے؟ تو شاعر کے خیال میں زندگی کام کی بدولت بنتی ہے۔ اگلا سوال ہے، شاعر نے اس ربائی میں کیا پیغام دیا ہے؟ تو اس ربائی میں شاعر نے پیغام دیا ہے کہ بہتر زندگی گزارنے کے لیے کام کرنا ضروری ہے، کام کی بدولت زندگی بنتی ہے، دنیا میں جینا ہے تو زندوں کی طرح زندگی گزارو، مردوں کی طرح جینے میں کوئی بھی مزہ نہیں ہے،